बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपकी खिदमत में जो अर्ज़ करना चाहते हैं वो इस कदर अहम है कि हर इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है सुनना। और ये पूरी वीडियो सुनने के बाद ही आप अंदाज़ा लगा सकेंगे कि हम अपने इस बात में किस हद तक सच्चे हैं कि ये किस कदर ज़रूरी थी वीडियो आपके लिए सुनना। देखिए, हर इंसान इस दुनिया का किसी भी कौम से, किसी भी मुल्क से, किसी भी मिल्लत से, किसी भी गिरोह से, किसी भी अकीदे से, किसी भी मज़हब से, किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखता हो, हर इंसान अपना भला चाहता है, अपनी कामयाबी चाहता है, अपनी कामरानी चाहता है। और हर मैदान में, जो भी उसका मैदान है, कोई टीचर है, कोई साइंटिस्ट है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई सियासी लीडर है, कोई मजहबी स्कॉलर है, लीडर है, कोई भी आलिम है, फाजिल है, मजदूर है, कोई बिजनेसमैन है, जो भी इंसान किसी भी ज़िंदगी के शोबा है ज़िंदगी से यानी ताल्लुक़ रखने वाला हो और किसी भी मज़हब कौम मिल्लत से ताल्लुक़ रखने वाला हो, हर इंसान कामयाबी चाहता है, अपनी ज़िंदगी को कामयाब और शादमान रखना चाहता है, देखना चाहता है। इसी तरह वो अपने ज़ात से मुंसलिक लोगों, अपने अहलो अयाल, बीवी बच्चों, अपनी औलाद, अपने बहन भाइयों को, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब को, अपने दोस्तों को, अहबाब को भी वो देखना चाहता है कि उनकी ज़िंदगी कामयाब हो। ख़ास तौर पे अपने हवाले से और अपने से रिलेटेड लोगों को, यानी सिंपली आप ले लें, बाकी इतना वास्ट उसमें ना जाएं, कि हर इंसान ये चाहता है कि वो भी कामयाब तरीन इंसान हो, माशी तौर पर, माली तौर पर और इखलाकी तौर पर, तालीमी तौर पर, जो दीगर ज़िंदगी के शोबा जात हैं या जो उससे रिलेटेड मामलात हैं, उसका घर है, उसकी फैमिली है, उसके कन्वेंस है, उसके जो जितने भी सोर्सेस हैं, जो भी उसकी ट्रांसपोर्टेशन है, उसके हवाले से, रिहाइश के हवाले से, खाने पीने के हवाले से, अपने स्टैंडर्ड के हवाले से, अपने लिबास के हवाले से, वो एक मुतमईन ज़िंदगी गुजारना चाहता है। हर इंसान की ये ख्वाहिश है, लेकिन वो इस को कैसे हासिल कर सकता है, ये है आज की इस वीडियो का सवाल। बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, मौजूद हैं, जो आपको किताबी बातें, आपको ज़ुबानी कलामी बातें आपको बताते हैं, कहते हैं, देखने में, सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं। यानी मेरा ख़्याल है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो आपको माशियात पे, जो अखलाकियात पे, जो आपको माशरे की ऊंच नीच पे, जो आपको अपनी ज़ात के हवाले से बहुत सारी गाइडलाइंस देते हुए नज़र आते हैं, कामयाब ज़िंदगी के हवाले से आपसे बात करते हुए नज़र आते हैं, लेकिन दर हकीकत वो उनका हकीकत से ख़ुद कोई ताल्लुक़ नहीं होता, वो ख़ुद जो हैं उस पर अमल पैरा नहीं होते हैं। जो भी तरीक़ाकार को अपना कर या जिस भी हवाले से, जिस भी सोर्सेस की बुनियाद पर वो ख़ुद अगर कामयाब की मंज़िल पे होते भी हैं, तो उन्हें उस कामयाबी में उनका अपना बहुत कम रोल होता है। उनके विरासत में उन्हें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, उन्हें इत्तफ़ाक़ात से बहुत सारे ओहदे मिल जाते हैं, उन्हें बहुत सारी चीज़ें चापलूसी से हासिल हो जाती हैं, उन्हें बहुत सारी चीज़ें थोड़ी मेहनत के बावजूद हासिल हो जाती हैं। ये इनका एक अलग मौज़ू है, अलग चैप्टर है, अलग एक हकीकत है, उसकी हम बात नहीं करना चाह रहे आज के इस वीडियो में, वो फिर किसी और वीडियो में बात की जाएगी। लेकिन हकीकत ये है कि दूसरों को औरों को नसीहत खुद मियाँ फ़सीहत, ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन हकीकी तौर पर एक मुतमईन ज़िंदगी, एक कामयाब ज़िंदगी, एक पछतावे से हट के और एक ज़हनी तौर पे, ज़मीर की बुनियाद पे जो एक कामयाब ज़िंदगी है, ज़हनी सुकून है, सुकून क़ल्ब के साथ गुजारी जाने वाली ज़िंदगी है, या उसको उसका जो हसूल है वो कैसे क्यों कर मुमकिन हो सकता है। ये है हमारा अहम तरीन सवाल और हमारा अहम तरीन जो आज की इस वीडियो का है। और क्यों कर इंसान गलत रास्तों पे चलता है, क्यों कर हर इंसान जो अपनी अच्छाई और बुराई को समझता है, अपनी कामयाबी किस तरह मुमकिन है,
وہ کون سے سورسز ہوتے ہیں، وہ کون سے حالات ہوتے ہیں، وہ کون سی قوتیں ہوتی ہیں، وہ کون سی ایسی نیگیٹو سوچیں ہوتی ہیں یا ان کی اپنی کمی اور کوتاہیاں ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ ناکام ہوتے ہیں اس بات کے حصول میں کہ وہ بھی ایک کامیاب زندگی گزار سکیں۔ تو یہ ساری ویڈیو ہی تقریباً ایک سوال کی صورت میں ہے جس کا جواب آپ کو اگلی ویڈیو میں تسلی بخش ملے گا۔ تو سامعین گرامی قدر کی کیسے اسی طرح آپ اس کو روحانی طور پہ، دینی طور پہ، اخلاقی طور پہ، معاشی طور پہ، سیاسی طور پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک مذہب میں کے حوالے سے انسان بے چین کیوں ہے، اپنی ایک سیاسی افکار اور جماعت کے حوالے سے وہ کیوں کر بے چین ہے، وہ اپنے ملک کے جو معاشرہ ہے اس کے حوالے سے وہ کیوں کر بے چین ہے۔ جیسے ہم یہ دیکھتے اور سنتے ہیں کہ مغربی معاشرے میں بھی جو عورت ہے وہ اپنے آپ کو اتنا کمفرٹیبل محسوس نہیں کرتی ہے، اگر اس میں ضمیر باقی ہے، اگر اس میں سوچ ہے، اگر اس میں انسانیت ہے، اگر اس میں اخلاقیات ہے، اگر اس میں عقل و دانش ہے، فہم و ادراک ہے، تو وہ جس معاشرے میں رہ رہی ہے اس معاشرے میں وہ اپنے آپ کو انسیکیور یا ایک سیٹسفائیڈ لائف نہیں گزار پا رہی اور یا محسوس کرتی ہے کہ میرے ساتھ دیر از سم تھنگ رانگ، کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہیں۔ اسی طرح ہمارے معاشرے میں عورتوں کے ذہن میں ایک تصور پایا جاتا ہے کہ ہم انسیکیورڈ ہیں، ہم پہ ظلم ہے، زیادتی ہے اور ہم کسی طرح سے معاشرے کی فعال کارکن نہیں سمجھی جاتی ہیں، کسی فرد گھر میں ایک فعال حیثیت نہیں ہے ہماری اور کمفرٹیبل محسوس نہیں کرتی ہے، اگر اس میں ضمیر باقی ہے، اگر اس میں سوچ ہے، اگر اس میں انسانیت ہے، اگر اس میں اخلاقیات ہے، اگر اس میں عقل و دانش ہے، فہم و ادراک ہے، تو وہ جس معاشرے میں رہ رہی ہے اس معاشرے میں وہ اپنے آپ کو انسیکیور یا ایک سیٹسفائیڈ لائف نہیں گزار پا رہی اور یا محسوس کرتی ہے کہ میرے ساتھ دیر از سم تھنگ رانگ، کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہیں۔ اسی طرح ہمارے معاشرے میں عورتوں کے ذہن میں ایک تصور پایا جاتا ہے کہ ہم انسیکیورڈ ہیں، ہم پہ ظلم ہے، زیادتی ہے اور ہم کسی طرح سے معاشرے کی فعال کارکن نہیں سمجھی جاتی ہیں، کسی فرد گھر میں ایک فعال حیثیت نہیں ہے ہماری اور ایک جو ہمارا ایک مقام ہے، جو ہماری امپورٹنس ہے وہ ہم پہ نہیں۔ طالب علم اپنی جگہ پہ پریشان ہیں، سیاسی ورکرز اپنی جگہ پہ پریشان ہیں، ایک محنت اور مزدوری کرنے والا، ایک کمانے والا انسان پریشان ہے، ایک جو ہے وہ گھر کا سربراہ ہے، گھر کا فرد ہے، گھر کا کوئی بھی ایک ذمہ دار انسان ہے، وہ اپنے آپ اپنی زندگی سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے، دوسروں کی طرف دیکھتا ہے، دوسروں کو وہ جب ان کی زندگی کو، ان کی طرز زندگی کو دیکھتا ہے تو وہ پریشان ہوتا ہے، یا اس طرح جو بھی انسان کی زندگی میں آج کے معاشرے میں جو بے چینیاں ہیں، بے قراریاں ہیں، جو اس کے لیے ٹینشنز ہیں، جو اس کے لیے پرابلمز ہیں، جو وہ مشکلات محسوس کرتا ہے، تو ان سب کے اسباب کیا ہیں اور کیوں کر ایک انسان جو ہے وہ غلط راستوں کی طرف چل پڑتا ہے اور وہ ایک ایسی زندگی کی طرف چلا جاتا ہے جو اس کے لیے پچھتاوے کا باعث ہوتی ہے اور وہ خود کو غیر مطمئن محسوس کرتا ہے یا حق کے راستے پہ چلتے ہوئے بھی وہ سکون قلب حاصل نہیں کر پاتا، وہ اپنے آپ کو مشکلات کا شکار سمجھتا ہے، وہ اپنی زندگی سے مطمئن نہیں ہوتا اور پھر ایسی ہی سوچیں جو بہت زیادہ ڈومیننٹ ہو جاتی ہیں، غالب آ جاتی ہیں، تو وہ انسان یا تو ناکامی کی طرف چلا جاتا ہے، مایوسی کی طرف چلا جاتا ہے اور غلط راستے کا انتخاب کر لیتا ہے، یا پھر وہ معاشرے کے سامنے ہار مان لیتا ہے، سست اور کاہل ہو جاتا ہے، بدنصیبی کا رونا رو کر وہ مایوسیوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے اور انسان ایسی نیگیٹو حالات اور سوچوں کی طرف کیوں کر چلا جاتا ہے؟ یہ ہے ہماری آج کی ویڈیو کا جو سوال ہے، سوالیہ، اس کا جواب آپ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیں گے۔ آپ خود بھی سنیں اور
محسوس کریں، دیکھیں، غور کریں، فکر کریں کیا یہ ایک المیہ ہے یا نہیں، اور اگر ہے تو یہ بات دوسروں تک پہنچانے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اگلی ویڈیو تک ہمارا انتظار کریں۔ اللہ آپ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔